मौला कायनात हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, शिस्नुल कदमैन, हुजूर के कदम मुबारक पुरगोश थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, काना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसनुल बशरी कदमन, हुजूर के कदम मुबारक सबसे हसीन थे और इन हसीन कदमों को सहाबा इकराम ने चूमा है। इमाम बुखारी अल अदबुल मुफरद में वज़ा बिन आमिर से रवायत करते हैं कि हम वफ़द की शक्ल में हुजूर की खिदमत में हाज़िर हुए। फ़अख़ज़ना बियदैहि व रिजलैहि नुक़ब्बिलुहा, तो कहते हैं कि हमने हुजूर के हाथ भी चूमे, यदुल्ला वाले, और हुजूर के मुबारक पाँव भी चूमे थे। सहाबा इकराम के लब कदमों तक आए तो शायर बड़ा खूब लिखता है, वो कहता है कि कदमों में जबीं को रहने दो, चेहरे का तसव्वुर मुश्किल है, जब चांद से बढ़कर एड़ी है तो रुखसार का आलम क्या होगा, हर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। तो सहाबा ने हुजूर के कदम चूमे हैं। और मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिंडलियाँ मुबारक कैसी थी, काना फी साकी रसूलुल्लाहि हमूशतन, हुजूर की पिंडलियाँ मुबारक नहायत नर्म व नाजुक थी। और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक, कमर मुबारक कैसी थी, सुनिएगा। इमाम अहमद महरश काबी से रवायत करते हैं कि हुजूर ने एक दिन जाराना के मुकाम से उम्रा का एहराम बांधा तो फरमाते फ़नज़रतु इला ज़हरिही कअन्नहु सबीक़तु फ़िद्दा, तो आप फरमाते मेरी नज़र हुजूर की पुश्त मुबारक पे पड़ी तो वो इस तरह थी जिस तरह चांदी की ढली हो। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शिकम मुबारक, पेट मुबारक कैसा था, सवाल बत्नी वत सदर, सीना और पेट बराबर था और हुजूर ने कभी पेट भर के खाना नहीं खाया और फ़क्र फाके की हुजूर ने कभी शिकायत भी नहीं की। और ये फ़क्र इख्तियारी है, इस्तरारी नहीं। अल्लाह तो फरमाते हैं महबूब अगर आपको हो तो हम बतह मक्का को सोने चांदी का बना दें, लेकिन हुजूर ने अर्ज़ की मालिक मेरी आरज़ू एक दिन खाना और एक दिन भूखा रहूं, जिस दिन खाना मिले अल्लाह तेरा शुक्र अदा करूं और जिस दिन भूखा रहूं अल्लाह तुझे सब्र करके दिखाऊं। अम्मा हलीमा के लफ्ज़ सुनिएगा, आप फरमाती हुजूर का बचपन इतना शानदार है कि अगर हुजूर को बचपन में भूख लगी भी होती ना तो हुजूर ने कभी भूख का मुतालबा नहीं किया था। नाराज ना होइएगा, हम बच्चे नहीं बड़े हो गए हैं, अब बुढ़ापे की तरफ सफ़र है, हमें वक्त पे खाना ना मिले तो हम बर्तन तोड़ते हैं, गाली देते हैं, ख़वातीन पे हाथ उठाते हैं। मेरे नबी का बचपन यार इतना शानदार है, भूख लगी भी होती तो कभी भूख का मुतालबा नहीं किया था। काना अक्सरुहुम खुब्ज़न शईरा, हुजूर अक्सर जौ की रोटी तनावल फरमाते थे। कुल जहां मिल्क और जौ की रोटी गज़ा, उस शिकम की कनाअत पे लाखों सलाम। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल कैसा था, मेराज की शब जबरील ने दिल देखा और जबरील आशश कर उठा, कहा वाह वाह कैसा दिल है, दो आंखें हैं इसमें और दो कान भी हैं, आंखें देखती हैं और कान सुनते हैं। अम्मा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हुजूर नमाज इशा पढ़ते हैं, वितर पढ़े बगैर सो जाते हैं और तहज्जुद के वक़्त बेदार होते हैं, मुसल्ले पे खड़े हो जाते हैं। मैंने अर्ज़ किया हुजूर क्या आपको दूसरे लोगों की तरह नए वज़ू की ज़रूरत नहीं होती? तो हुजूर फरमाते तनामु ऐनी वला यनामु कल्बी, फरमाया आयशा आंखें सोती हैं, दिल मोहम्मद का जागता रहता है, दिल मोहम्मद का जागता रहता। दिल इतना सोना था, इतना खूबसूरत था। और हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक खूबसूरत, हुजूर के कंधे मुबारक, हज़रत हिंद बिन अबी हाला फरमाते हैं कि बोईदु मा बैन मनकबैहि, दोनों कंधों के दरमियान मुनासिब फासला था। और हज़रत अबू हुरैरा फरमाते फ़कअन्नहु सबीक़तु फ़िद्दा, हुजूर कभी कभी कंधों से चादर उठा देते तो वो इस तरह लगते जिस तरह चांदी के ढले हों। यार मक्का फ़तह हुआ ना तो हुजूर ने हज़रत अली से फरमाया कि ये बुत उतारो, तो उन्होंने अर्ज़ किया हुजूर आप मेरे कंधों पे सवार हो जाएं। हुजूर फरमाते तुम नबूवत के बोझ को नहीं उठा सकते। हज़रत अली कहते मैं हुजूर के कंधों पे सवार हुआ, बुत उतारे, नीचे तशरीफ़ लाए तो हज़रत अली मुस्कुराने लगे। हुजूर ने मुस्कुराने की वजह पूछी तो अर्ज़ की हुजूर जब मैं आपके कंधों पे सवार हुआ ना तो मैं इतना बुलंद हुआ, इतना बुलंद हुआ, इतना बुलंद हुआ, चाहता तो आसमान को छू लेता। अर्ज़ की हुजूर मुस्कुराया इसलिए हूं कि मैं इतनी बुलंदी से नीचे आया हूं और मुझे चोट नहीं लगी। तो हुजूर फरमाते अली चोट लगे किस तरह, तुम्हें चढ़ाने वाले मोहम्मद थे और उतारने वाले जबरील थे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे मुबारक खूबसूरत और मोहर नबूवत अब्दुल्ला इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते दोनों कंधों के दरमियान कुदरती तौर पे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा था
اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی چشمان مبارک ایسی تھی، ادعج العینین اہدب الاشفار، حضرت علی فرماتے ہیں ادعج اس آنکھ کو کہتے ہیں جو کشادہ اور بڑی ہو اور اس کے سفید حصے میں سرخ سرخ ڈورے ہوں۔ پنجابی میں ترجمہ کر دوں، کسی شاعر نے کہا تھا کہ کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے جویں پر کے سرائیاں رکھیاں نے، اور تو ہجے میرا یار نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چن شرماوے، ادھی راتی دن چڑھ جاوے جے او رخ تو نقاب ہٹاوے، جے او نکلے سیر کرن نو سارا گلشن سیس نواوے، آتا دھرتی لف لف جاوے، جے او ہاتھ پھلاں وچ رکھے ہاتھ پھلاں تو ود جاوے، نین نشیلے مست رسیلے وچ سونا کجل سہاوے، اکھ اگڑے تے انج پیا جاپے جویں میں خانہ کھل جاوے، اور علم خدا نے اینا دتا عقلاں وچ نہ آوے، عقل خدا نے اینی دتی علماں وچ نہ آوے، بجلی ڈر دی لشک نہ مارے متا بے ادبی ہو جاوے، کی اعجاز نظر وچوں دی جو آوے وک جاوے، اور خلق دے نے مولی دنیا کوئی ورلائی جان بچاوے، آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے۔ آنکھیں خوبصورت تھی یار، ان حسین آنکھوں نے رب کا جمال دیکھا ہے۔ ہاں، حضور کے علاوہ کسی نبی کو یہ اعزاز نہیں ملا۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پلکیں کیسی تھی؟ حضور کی پلکیں دراز تھی۔ حضور کی ناک مبارک کیسی تھی؟ اکنل ارنین لہو نور یعلوہ، ناک مبارک باریک اونچی اور اس میں ایک نور تھا، قوت شامے، سونگنے کی قوت۔ سنیے گا، حضور یمن کی طرف منہ کرتے ہیں، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، لمبے لمبے سانس لیتے ہیں اور کیا فرماتے ہیں؟ مجھے یمن کی طرف سے یار کی خوشبو آتی ہے۔ جانتے وہاں کون تھے؟ اویس کرنی تھے، اور یہ وہ تابع رسول ہیں جنہوں نے ساری زندگی حضور سے ملاقات نہیں کی۔ زمانہ حضور کا ہی پایا ہے، لیکن ملاقات اس لیے نہیں ہوئی کہ بوڑھی ماں تھی، آنکھوں سے نابینا تھی، خدمت والا پیچھے کوئی نہیں تھا۔ یار خدمت روک لیتی ہے، اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس تابعی کے بارے میں فرماتے ہیں، صحابہ سے فرماتے ہیں تمہیں جب کبھی اویس ملے تو اس سے کہنا کہ میری امت کی مغفرت کی دعا کرنا، فرما بردار بیٹے ہوں تو مستجاب الدعوات بنتے ہیں۔ میرے نبی یمن کی طرف منہ کرتے ہیں، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں اور کیا فرماتے ہیں؟ مجھے یمن کی طرف سے یار کی خوشبو آتی ہے۔ اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک کیسے تھے؟ خوبصورت اور سرخی مائل تھے۔ اعلیٰ حضرت نے لکھا، آپ فرماتے پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام، اور یہ لب ساری زندگی امتی امتی پکارتے رہے۔ اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دہن مبارک کیسا تھا؟ حضور کے دہن سے خوشبو آتی تھی۔ اچھا، جس کا تعلق حضور کے دہن سے ہو جاتا اس سے بھی خوشبو آتی۔ حضور کی خدمت میں پانی لایا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے کچھ پانی لیا اور اپنے مبارک منہ میں ڈالا، اور منہ والا پانی ڈول میں ڈالا، ڈول والا پانی کنویں میں ڈالا، تو کنویں سے مشک و عنبر کی خوشبوئیں آنا شروع ہو گئی تھی۔ اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن کیسا تھا؟ اللہ اکبر! یہ جابر کی ہنڈیاں میں آئی برکت آئے، حضرت قتادہ کی آنکھ پہ لگے تو شفا ملے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز مبارک کا معجزہ تھا، جس طرح قریب والا سنتا ہے جو سب سے آخر پہ بیٹھا ہوتا ہے، تو اس کو بھی آواز میرے نبی کی اسی طرح پہنچتی ہے جس طرح قریب والے کو پہنچتی ہے۔ سنیے گا، عائشہ فرماتی حضور خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے ہیں، اور حضور نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ عبداللہ بن رواحہ بنی غن کے محلے میں تھے، کافی دراڈا تھا، کافی دور تھا، تو انہوں نے وہاں سنا اور وہ وہیں بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ ہے بلند آواز۔ دوسری خوبی، آواز خوبصورت۔ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے حضور کی آواز اتنی خوبصورت کہ نماز عشاء حضور کی اقتداء میں ہم نے پڑھی، اور حضور نے نماز عشاء میں سورہ 3 کی تلاوت کی۔ آپ فرماتے آج تک اس کا نشہ نہیں اترا۔ اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو کیسے تھے؟ حضور کے بازو عظیم تھے۔ حضور کی انگلیاں کیسی تھی؟ خوشنما اور قوی تھی۔ سنیے گا، حدیبیہ کے مقام پہ پانی کی ضرورت تھی، 1500 صحابہ تھے، میرے نبی برتن میں انگلیاں رکھتے ہیں تو پانی کے چشمے جاری ہوتے ہیں، 1500 صحابہ نے پانی بھی پیا تھا اور ساتھ وضو بھی بنایا تھا۔ اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک اعتدال اور موزونیت کے ساتھ بڑا تھا، اور جو بڑا سر ہوتا ہے وہ کامل عقل کی دلیل ہوتا ہے۔ شیما بنت حلیمہ فرماتی میں نے برکان کے مقام پر اپنے ویر محمد کے سر پر بادل کو سایہ کرتے دیکھا تھا۔ جب وہ سیر کو جایا کرتے
بادل ان پہ سایہ کرتے. حضور کی زلف مبارک نہ گنگریالی نہ بالکل سیدھی بلکہ بین بین تھی. بالوں کی درازی الا نصف اذنیہ ہی، نصف کانوں کی لو تک آ جاتے. شہمت اذنیہ، کبھی کانوں کی لو تک آ جاتے، کبھی کبھی کندھوں کو بھی چھو جاتے. اور حضور فرماتے جس نے میرے ایک بال کی توہین کی اس پر جنت حرام ہے. صحابہ حضور جب حجامت بناتے تو حضور کے ارد گرد بیٹھ جاتے. یار زلفوں کا ایک بال بھی زمین پہ گرنے نہیں دیتے ہیں بلکہ سنبھال لیتے. ام سلمہ نے تو گھر میں شفا خانہ کھولا تھا. محلے میں کوئی بیمار ہوتا ہے تو پانی میں بھگو کے دیتی ہے، اللہ بیمار کو شفا عطا فرما دیتا ہے. حضرت خالد بن ولید کی ٹوپی میں منہ مبارک ہیں. یار جس میدان میں اترتے ہیں فتح کا جھنڈا گاڑ کے نکلتے ہیں. اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کان مبارک کامل اور اکمل تھے، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک کس اللحیہ گھنی تھی، اور حضور داڑھی میں کنگھی بھی کرتے تھے. اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سب سے حسین تھا. چہرے پر پسینہ بھی آتا تھا. بھائی جان میرے اور آپ کے پسینے سے بدبو آتی ہے لیکن میرے نبی کے پسینے سے خوشبو آتی تھی. حضرت انس فرماتے حضور مدینے کی جس گلی سے گزرتی نا تو وہ گلیاں بتا دیتی تھی کہ ان راہوں سے محمد عربی گزرے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے.